لايك
إنما أمره إذا أراد شيئاً أن يقول له كن فيكون. كل يوم هو في شان لايك لايك حمد جس گھڑی کہتے محمد قل هو الله احد جس گھڑی کہتے محمد قل هو الله احد سن کے فرماتے علی لائق حمد ہے سن کے فرماتے علی کے آسان اللہ سمد لم يلد کہتے حسن ولم يولد کہتے حسین سيدا قهتي ولم يقل له كفوا احد لايك حمد لايك حمد لا ريب وهي ذات قديم سنگ سے پیدا جواہر کی ایسا ہے حکیم سنگ سے پیدا جواہر کی ایسا ہے حکیم خدا نے اپنی صفات سے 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 مصطفیٰ کا نوری بدن بنایا خدا نے اپنی صفات سے مصطفیٰ کا نوری بدن بنایا سمٹ گیا اس کے جسم میں خود کہ ہو کے ایسا مگن بنایا لطیف معصوم جسم پر اپنی رحمتوں کا چمن بنایا حبیب کی دل لگی کی خاطر زمین بنائی زمن بنایا اللہ نے محمد مصطفیٰ نال یہ پہلا مشورہ کیتا اللہ نے فرمایا حبیب گر تم برا نہ مانو محبتوں کی حساس رکھ لو بدن زمانے میں بھیج دوں اور تمہارے سائے کو پاس رکھ لو بدن زمانے میں بھیج دوں اور تمہارے بدن زمانے میں بھیج دوں
اور تمہارے ذائے کو پاس رکھ لوں بدن زمانے میں بھیج دوں اور تمہارے سائے کو پاس رکھ لوں بدن زمانے میں بھیج دوں اور تمہارے ذائے کو پاس رکھ لوں اللہ کا فرمان ہے قرآن کریم لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم آیت دے معنی والا غور کرنا کہ پاک اللہ فرمایا وجود نبی کو دیا لا بنا لیا خود کو وجود نبی کو دیا لا بنا لیا خود کو نبی میں جیسے خدا نے چھپا لیا خود کو خود اپنی شکل میں ظاہر کیا نبی کا وجود خود اپنی شکل میں ظاہر کیا نبی کا وجود نبی کو سامنے کر کے ہٹا لیا خود کو یہی
ترجمة
قبول ملا میری دعاوں کو بدل جائے قبول ملا جب بھی مانگا نہ مجھے صدقہ مقبول ملا زہرا پاک کا صدقہ سید تے صدقہ حرام ہوندا ہے سید تے صدقہ حرام ہے سید صدقہ نہیں کھائے گا سید دا حق خمس تے جڑا سید خمس لوے گا اس خمس وچوں اگے سزا او خود بھی خمس دے گا اے سید دی شان ہے جڑی میں پاک ہستی دا ذکر کر رہا ہوں اس ہستی دا سید نو بھی صدقہ ملے تے چھڈے نہ ناز جن کے خدا مناتا ہے ناز سیدا کے وہ مناتے ہیں جن پہ صدقہ حرام ہے عارف یہ بھی دہانے کا صدقہ کھاتے ہیں دہانا پاک کا صدقہ Thank you.